कल का या 3 दिन से रामपुर में जो कुछ हुआ है हमारे माननीय नेताजी के साथ, आजम खान साहब के साथ, उसकी जो खबरें आज छापी गई हैं, ये सब देख के और पढ़ के बड़ा अफसोस हुआ कि हमारी पत्रकारिता जिस लाइन पे जा रही है और जो मनगढ़ंत बातें की जा रही हैं बड़ी अफसोसनाक है। भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट माननीय आजम खान साहब के ख़िलाफ़ जो रणनीति बना रही है, जो साजिश कर रही है, उन्हें डिफेम करने के लिए जो काम कर रही है, कुछ ऐसा ही डिफेम करने के लिए लगता है कि अखबार वाले भी ये सब कर रहे हैं और ऐसी बातें छाप रही हैं जिसका कोई सर और पैर नहीं है। ये इंतहाई गैर जिम्मेदारी की बात है। पहले हम इसकी निंदा करते हैं कि आली जनाब मोहम्मद आजम खान साहब के घर पे जो कुछ हुआ है उसके बारे में जो खबरें छापी गई हैं उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही लगता है कि रामपुर की और उत्तर प्रदेश की और हिंदुस्तान की इस मजबूत क़यादत को बदनाम किया जाए, इसके अलावा कुछ नहीं। किसी अखबार ने लिखा है कि 800 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी मेन हेडिंग बनाई है। किसी अखबारों ने लिखे हैं कि लगभग 89 लाख रुपए बरामद किए गए और 2 करोड़ 6 लाख रुपए का सोना बरामद किया गया। कुछ ने नहीं लिखा है, कुछ ने लिखा है। सवाल ये बनता है कि जिन लोगों ने ये खबरें लिखी हैं उनकी क्या सोर्स है। अभी इनकम टैक्स की जो टीम आई थी उसने कोई रिपोर्ट हमारी नॉलेज के हिसाब से तो जारी नहीं की। हमारे संज्ञान में तो ऐसी कोई चीज़ नहीं आई है और न ये ज़ाब्ता उसूल है कि अभी वो रिपोर्ट फाइनल करके बताएंगे। हमें जो मालूम है, हमारी जो मालूमात हैं, अभी तो लगभग 1.5-2 महीने के बाद 50 या 60 दिन का टाइम है, उसके बाद ऑफिशियल रिपोर्ट आ सकती है इसके सिलसिले में। सूत्र कौन से हैं जो इस तरह की फर्जी खबरें छाप कर रामपुर के माहौल को भी बदनाम कर रहे हैं और रामपुर की एक क़यादत को, आजम खान साहब को बदनाम करने की साजिश का एक हिस्सा और अलाकार बने? कौन लोग हैं? एक सरकारी एजेंसी आई, उसने जो कुछ करना था उसने किया, उस काम में उनका सहयोग किया गया, लेकिन उस सरकारी एजेंसी का जो रिजल्ट है कैसे पता चला इन अखबारों को? किसी ने कुछ लिखा है, किसी कुछ लिखा है। और आजम खान साहब ने जो स्टेटमेंट कल दिया, मीडिया को दिया, कि मात्र लगभग 11,000 रुपये या 12,000 रुपये अब्दुल्ला साहब के पास से कैश नहीं था, 5 या 6,000 रुपये जनाब मोहम्मद आजम खान साहब के पास था और घरेलू इस्तेमाल का तकरीबन 2-2.5 तोले सोना उनकी बीवी के पास था जो निकला है। ये स्टेटमेंट छापा है अखबार ने, इस अखबार में भी मौजूद है आजम खान साहब का ये स्टेटमेंट, लेकिन वो एक अंदर और बहुत छोटी सी खबर में है ताकि उसमें लोगों की नज़र न पड़े। और मेन हेडिंग ये है कि 89 लाख रुपये और 2 करोड़ 6 लाख रुपए का सोना। ये निराधार खबरें छापना ये रामपुर के माहौल को भी ख़राब करने की साजिश है और आली जनाब मोहम्मद आजम खान साहब को बदनाम करने की एक साजिश है। हम ये मांग करते हैं कि जिन अखबारों ने ये खबरें छापी वो अपना सोर्स बताएं, वो अपना ज़रिया बताएं और नहीं बताएं तो वो माफ़ी भी मांगें और इस बात का कल को खंडन करें। हम आपके सामने, कैमरों के सामने खंडन करते हैं कि ये जो खबरें हैं ये सब फर्जी हैं, झूठी हैं। जो कुछ आजम खान साहब के पास से वो 3 दिन के बाद ले गए हैं वो आजम खान साहब ने खुद बता दिया है और आईटी वालों ने इस सिलसिले में कोई स्टेटमेंट जारी नहीं किया। कुछ जारी किया तो आप बताएं। किसी के पास कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट हो तो यहाँ वो पेश कर सकता है, हम अपनी बात वापस ले लेंगे। आप सब मीडिया के लोग हैं, तो ये झूठी खबरें छापकर क्या मैसेज दिया जा रहा है? अगर कोई टैक्स चोरी उनकी नज़र में, हमारी नज़र में हिसाबात क्लियर है, अगर इनकम टैक्स वालों की नज़र में कहीं से कुछ गड़बड़ है तो उसका हमें नोटिस देंगे। वो एक सिविल एलिगेशन है, उसका फिर कोर्ट के ज़रिए उसका डिसीजन होना है कि वो सही है या हम सही हैं और एक लंबा प्रोसीजर है। हर जगह ये होता है। अगर आप कहीं कोई टैक्स चोरी का इल्ज़ाम लगाएंगे तो उसका एक ज़ाब्ता है, उसका एक कायदा है कि दूसरे को भी अपनी बात कहने का मौका देंगे। छापे का मकसद आजम खान साहब की यहाँ से अगर कुछ बरामदगी थी तो 3 दिन में जो कुछ मिला है वो आजम खान साहब ने बताया। प्रेस के लोग, इन अखबारों की, अमर उजाला की, हिंदुस्तान की, दैनिक जागरण की, अमृत विचार की जो खबरें हैं, इसमें जो कुछ लिखा हुआ है ये मनगढ़ंत है, फर्जी है, निराधार है
اور اگر اخبار والوں کے پاس یہ سب کچھ ہے، ان خبروں کے چھاپنے والوں کے پاس جو ہمارے ہاتھ میں اخبار ہیں، جو اپنے کو ایک پرتشٹھت اخبار کہتے ہیں، اگر ان کے پاس کچھ ہے تو وہ ثبوت پیش کریں، بتائیں کہ کس ایجنسی نے ان کو یہ انفارمیشن دی ہے۔ اگر وہ یہ نہیں بتا پائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ حالات کا، موقع کا بڑا مس یوز کر کے، جھوٹ بول کے، سازش کر کے، षड्यंत्र کر کے رامپور کے ماحول کو خراب کرنا چاہتے ہیں اور اعظم خان صاحب کو بدنام کرنے کی ایک سازش میں لگے ہوئے۔ یہ اتھینٹک لیٹر نہیں، اگر ایسا لیٹر ہوتا تو سب سے پہلے تو ان کو دیا جاتا ہے کہ جن کے یہاں سے ہوا ہے۔ یہ چیزیں وائرل تھوڑی ہوتی ہیں، آپ جس کے یہاں جو چیزیں برآمد کریں گے اس کو آپ ریسیو کرائیں گے کہ آپ کے یہاں سے یہ نکلا ہے۔ اگر کہیں سے ابھی مارے ہیں آئی ٹی والوں نے، ایک ویاپاری کے یہاں چھاپا مارا ہے، 2 یا 3 کروڑ روپے کا کیش نکلا ہے، پورے پریس کو وہاں بلایا، ان کو دکھایا۔ کیا آپ میں سے کسی کو آئی ٹی والوں نے بلایا 3 دن میں؟ کچھ دکھایا آپ کو؟ یہ کیسی برآمدگی ہے بھائی؟ یہ چھاپے تو ایسے ہوتے ہیں کہ اگر کچھ برآمد ہو، چاہے کیش کی صورت میں ہو، گولڈ کی صورت میں ہو، اور کسی صورت میں ہو، گھر سے ہو یا گھر کے اور جو بینک لاکر ذریعے ہوتے ہیں، کہیں سے بھی ہو، سب سے پہلے پریس کو بلاتے ہیں، انکم ٹیکس والے ہوں یا ای ڈی والے ہوں۔ انہی 3 دن میں 2 جگہ چھاپا مار کے کروڑوں روپے برآمد کیے ہیں، اور ای ڈی انہوں نے انکم ٹیکس یا ای ڈی جو بھی تھی انہوں نے بلایا پریس کو، اور وہ خبر اسی دن وہاں آئی۔ 3 دن میں کوئی ایسی خبر آپ کو ملی؟ فرضی خبریں چاہیے۔ 800 کروڑ کی ٹیکس چوری کی خبر جو ہے لکھنؤ سے لگی۔ 800 کروڑ کی ٹیکس چوری کی خبر کوئی ڈیسائیڈ ابھی نہیں ہوتی ہے، یہ تو ایک پروسیجر ہے۔ اگر میں نے ٹیکس چوری کی ہے تو ٹیکس ڈپارٹمنٹ مجھے نوٹس دے گا، میں اپنی بات رکھوں گا۔ اگر وہ نہیں مانے گا تو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کھلے ہوئے ہیں۔ آپ چوری کا الزام کیسے لگا دیں گے؟ کیا فلاں صاحب نے یا فلاں انسٹیٹیوشن نے 800 روپے کی ٹیکس چوری کی ہے؟ بالکل بھی نہیں کہ ہم تو کہتے ہیں ہم نے 1 پیسے کی ٹیکس چوری نہیں کی، سب فرضی باتیں۔ اور اگر کی ہے تو اس کا ایک پروسیجر ہے نا، اس کا ایک ضابطہ ہے۔ 2019 میں پولیس ڈپارٹمنٹ نے یونیورسٹی میں آئی، چھاپا مارا، جتنے یونیورسٹی کے کاغذات تھے، ڈاکومنٹ تھے، آج 4 سال سے زیادہ ہو گئے، وہ لے گئے۔ یہ لوگ آئے، جو ڈاکومنٹ یہاں رکھے تھے، یہ رکھے تھے، وہ تھیلوں میں لے گئے۔ سوال یہ ہے، ساری ہمارے ڈاکومنٹس آپ لیے چلے جا رہے ہیں، یونیورسٹی سے لیے چلے جا رہے ہیں، گھر سے لیے چلے جا رہے ہیں، تو ہمارے پاس کیا رہ جائے گا پھر؟ ہم سے بار بار کیا پوچھا جا رہا ہے؟ اگر ٹیکس چوری کی ہے تو بتائیے نا کہ آپ نے فلاں فلاں معاملے میں ٹیکس چوری کی ہے، ہمیں اپنی بات رکھنے کا موقع ملے گا، یہ تو قانون ہے۔ بڑے سے بڑا جرم بھی اگر ایجنسیز کی نظر میں کوئی ہوگا تو ایجنسیز ہمیں نوٹس دیں گی، مقدمہ کریں گے، ہم اس کو لڑیں گے، اپنی بات کہیں گے، ایک کورٹ میں نہیں ہوگا، ایک جوریڈکشن میں نہیں ہوگا، اگلے میں جائیں گے، یہی تو اس کا طریقہ ہے۔ لیکن یہاں کے، میں پھر یہ کہوں گا، مین بات یہ ہے کہ یہاں کے اخبارات میں جو خبریں چھاپی ہیں یہ ایک سوچی سمجھی سازش، پیری پلانی، اعظم خان صاحب کو بدنام کرنے کی سازش، جوہر یونیورسٹی کو بدنام کرنے اور اسے نقصان پہنچانے کی جو سازش ہو رہی ہے اس کا ایک حصہ بن کر اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے خبریں چھاپی ہیں۔ سب نرادھار ہیں، سب فرضی ہیں۔ یہ لکھ کر کہ سوتروں سے پتہ چلا ہے، یہ کون سے سوتر ہیں یہ بتائے جائیں۔ اگر یہ نہیں بتاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سوتر نہیں ہے، یہ اپنی دماغ کے سوتر ہیں، یہ اس نگیٹیوٹی کے سوتر ہیں جو بھارتیہ جنتا پارٹی اعظم خان صاحب کا جوہر یونیورسٹی کے ساتھ کر رہی ہے۔ یہ اس نگیٹیوٹی کے سوتر ہیں کہ آپ نے اپنے کمرے میں بیٹھ کر اپنے دماغ سے فرضی خبر بنا کر اتنی بڑے بڑے اس میں شائع کی، چھاپ دیا۔ اگر یہ سب کچھ برآمد ہوتا تو کیا انکم ٹیکس والے رامپور کے میڈیا کو بلاتے نہیں دکھانے کے لیے؟ کہیں آج تک یہ ہوا ہے کہ کسی ریڈ میں اتنی بڑی چیزیں اگر 2 کروڑ یا 90 لاکھ روپے کا سونا برآمد ہو جائے تو اس کو تھیلے میں بھر کے لے جائیں گے؟ وہ کیا ہوا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے میڈیا والا؟ اگر 50 لاکھ روپے بھی کسی کے پاس نکلے ہیں تو پورے میڈیا کو اکٹھا کر کے پورا ڈرامہ کیا گیا ہے، نوٹوں کی مشین منگائی گئی ہے، اگر نوٹ زیادہ ہیں اور ہاتھ سے گننے کے تو ہاتھ سے گڈیوں کا ڈھیر لگا کر دکھایا جاتا ہے۔ 3 دن میں آپ کو 3 منٹ نہیں بلائے گا، اس کا مطلب کچھ تھا ہی نہیں وہاں پر، کچھ بھی نہیں تھا۔ اور جو کچھ تھا جو لے گئے ہیں، مانیہ منتری جی نے، مانیہ محمد اعظم خان صاحب نے 15 منٹ کے بعد میڈیا کو بتا دیا کہ بھائی یہ ہمارے یہاں سے لے گئے۔
تو ان خبروں کا کھنڈن ہونا چاہیے اور اسی انداز میں کھنڈن ہونا چاہیے جس انداز میں فرضی طریقے سے اسے چھاپا گیا ہے. اور اگر یہ کھنڈن نہیں ہوا اور ہمارے بیان کو صحیح طریقے سے پرکاشت نہیں کیا گیا تو پھر ہر ناگرک کو ادھیکار ہے کہ وہ اپنا روز جس طرح چاہے بیان کرے.